حسرت دیدے ہر آنکھ کو نم دیکھا ہے اللہ حسرت دیدے ہر آنکھ کو نم دیکھا ہے ارے میں نے ان کو تو نہیں ان کا کرم دیکھا ہے سبحان اللہ ارے میں نے ان کو تو نہیں ان کا کرم دیکھا ہے ان سے نسبت ہے جنہیں نسبت ہے جنہیں وہ بڑے آرام سے ہیں ارے میں نے آقا کا غلاموں پہ کرم دیکھا ہے ارے میں نے آقا کا غلاموں پہ کرم دیکھا ہے اور جس پہ بھی کرم ہوا اس کو یہ پڑھتے ہوئے سنا صلی اللہ علیہ یا سلام علی آئیے حمد باری تعالی دعائیا اشعار اللہ کا ذکر لیا مل کر پڑھیں گے انشاءاللہ سبھی پڑھیں گے نا انشاءاللہ مل کر پڑھیں گے ہو سکتا ہے کسی کا پڑھنا قبول ہو جائے اور اللہ پاک ہمارا بیڑا پار کر دے آئیے مل کر پڑھیں گے رب مجھ کو بلائے گا رب مجھ کو بلائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا کون کون دیکھنا چاہتا ہے کعبہ دیکھنا چاہتے ہیں بلند آواز سے ذرا رب مجھ کو بلائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا وہ دن رب مجھ کو بلائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا وہ دن بھی تو آئے گا میں کعبے کو دیکھوں گا مایوس نہیں ہوں میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوں میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوں میں اللہ کی رحمت سے وہ حج پہ بلائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا
جب پہلی نظر کیا چیز ہے دنیا بھول گیا، یوں ہوش و خیرت مفلوج ہوئے دل ذوق تماشا بھول گیا۔ اونچا جو حرم کی چوکھٹ پر ایک ابر کرم نے گھیر لیا، باقی نہ رہا پھر ہوش مجھے، کیا مانگا کیا کیا بھول گیا۔ جب پہلی نظر میری اس کعبے پہ جائے گی، اس کعبے پہ جائے گی، دل جھوم سجائے گا، دل جھوم سجائے گا۔ میں کعبے کو دیکھوں گا، دن بھی تو آئے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا۔ حاضری کے حوالے سے بہت ہی خوبصورت کلام، ہو سکے تو وہ بھی مل کر پڑھیے گا۔ میرا دل اور میری جان مدینے والے، میرا دل دے
کوئی ہے مجبور ہو گئے ہیں ہم تمہارے در سے بہت دور ہو گئے ہیں ہم جو حکم ہو تو مدینے میں گھومنے آئے دیار پاک کی دیوار چومنے آئے اگر حضور کے روزے کی دید ہو جائے قسم خدا کی قسم خدا کی ہم غریبوں کی عید ہو جائے لکھ دے میرے آقا لکھ دے لکھ دے میرے آقا لکھ دے لکھ دے میری قسمت میں مدینہ سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے نصیب والوں میں میرا بھی نام ہو جائے نصیب والوں میں ہم سب کا نام ہو جائے کہ زندگی کی مدینے میں شام ہو تمام ہو جائے لکھ دے لکھ دے میرے آقا لکھ دے لکھ دے میرے آقا لکھ دے لکھ دے میری قسمت میں مدینہ تجھ پہ سو جان سے قربان تجھ
پہ سو جان سے قربان مدینے والے میرا دل اور میری جان مدینے والے